बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। न्याज बालम ऑफिशियल पर न्याज बालम हाजिर है प्रोग्राम लेके। बीबी जी बालम बोलेगा, कोई बोले न बोले बालम बोलेगा। सब ये जो जदीद दुनिया है, ये जो आज का जदीद दौर है जिसमें हम सांस ले रहे हैं, इसमें मजहबों का भी इख्तलाफ वो हो चुका है। हम दीन इस्लाम के दाई हैं, पैरोकार हैं, मगर हमारा रहन सहन, हमारा तर्ज ज़िंदगी, तर्ज माशरत बिल्कुल इस्लाम की तालीमात से मेल नहीं खाता। इसी तरह से हिंदू मज़हब की भी, ईसाई मज़हब भी, यहूदी किसी हद तक अभी भी अपने दीन पर अमल करते हैं, मगर बाकी दुनिया में जितने भी मज़ाहिब हैं, तहजीबें हैं, वो आपस में गलत मलत हो चुकी हैं। हम भी बहैसियत मुसलमान अगर यानी इनफरादी तौर पे ही नहीं, इज्तमाही तौर पे भी हम देखें तो हम इस्लाम के दायरे में पूरे नज़र नहीं आते। हम में पड़ोसी के क्या हुकूक हैं हमें नहीं मालूम। हम में महरम गैर महरम का तसव्वुर, जो इस्लाम का दिया हुआ तसव्वुर है, जो इंतहाई पाकीज़ा माशरे की बुनियाद है, वो ख़त्म हो चुका है। अब ये जदीद दौर जो कि सोशल मीडिया का दौर है, इस दौर में क्या ऐसा जुर्म, क्या ऐसा गुनाह, क्या ऐसी कोताही, क्या ऐसी गलती है कि जो हम किसी और गलतियां, कोताहियां लफ्ज़ लिखें, इनको छोड़िए, गुनाह की बात कर रहा हूँ मैं। गुनाह कबीरा, कौन से ऐसे गुनाह हैं कि जो हम तसव्वुर कर सकते हैं किसी गैर इस्लामी माशरे से, और वो पाकिस्तान में नहीं हो रहे या किसी भी इस्लामी माशरे में नहीं हो रहे। तो आज हमारे पास इस्लाम सिर्फ लड़ने के लिए रह गया है कि हम लोगों से लड़ें कि जनाब हम मुसलमान हैं, वो हमारे नबी की जो है वो तौहीन कर दी, नाउज़ुबिल्लाह, वो कुरान की तौहीन कर दी। इन बातों पे लड़ने के लिए हम मुसलमान हैं। और अगर हमें कोई मजबूर करे कि जी आप दीन इस्लाम पे अमल करके दिखाएं, तो सॉरी, उसके लिए हम लोग बेहद मजबूर हैं कि हम दीन इस्लाम पर क़त्अन अमल नहीं कर रहे। दीन इस्लाम में जो बुनियादी रुकन है वो नमाज है। हम में से कितने लोग हैं जो नमाज के पाबंद हैं, 5 वक्त की नमाज पढ़ते हैं? तहज्जुद की नमाज में रात को उठ के रब से बातें करना, वो फजीलत तो अल्लाह के वलियों को हासिल है। आज के मुसलमान को 5 वक्त की नमाज के लिए भी वक्त नहीं है। और यहाँ हमें स्टेटस बार बार देने पड़ते हैं कि नमाज से ना कहिए कि मुझे काम है, बल्कि काम से कहिए कि मुझे नमाज पढ़ना है। तो जिस माशरे में आज जो मैं वीडियो आपके सामने लेके हाजिर हुआ हूँ, वो दरअसल एक टिकटॉकर बच्ची की वीडियो है। बहैसियत मुसलमान मैं बच्ची का लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, हालांकि आप हम सब जानते हैं कि आजकल माशरे में बच्ची का लफ्ज़ हम किन मानी में इस्तेमाल करते हैं। यानी कोई गर्ल फ्रेंड है, कोई किसी के साथ हमारे ताल्लुकात हैं। ज़ाहिर मुसलमान हूँ मैं, और मैं एक मर्द हूँ, और किसी खातून से मैं लड़का हूँ, किसी लड़की से मेरे अगर दोस्ती है, तो फिर वो दायरा इस्लाम में तो वो गलतकारी में शुमार होगा ना। तो ये गलतकारी के माशरे में, गलतकारों की ज़बान में बच्ची का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है एक गर्ल फ्रेंड के लिए या गर्ल फ्रेंड के लिए, दोस्ती के लिए, दोस्त लड़की के लिए। तो ये मैं बहरहाल मैं अपनी बुजुर्गी के नाते से बच्ची, उसे बेटी बहन के हवाले से बात कर रहा हूँ। उसे वो वाली बच्ची ना समझिए कि यार बच्ची फंसाई है, ठीक है। तो ये फातिमा खान नामी यूट्यूबर बच्ची है जिसने बात की है, नौजवान दोशीज़ा कह ले, बच्ची को छोड़िए, दोशीज़ा कह ले। उसने एक पॉडकास्ट किया है जिसमें उसने आपके और बहुत सौ के, लाखों के महबूब रजब भट्ट, जो आजकल वैसे ही तनकीद की जद में हैं और बहुत सी तनकीद उन पे आ रही है, बहुत सारे इल्ज़ामात उन पे आ रहे हैं, वो मतलूब भी हो गए हैं, उनके हवाले से, रजब भट्ट के हवाले से उस फातिमा खान नामी यूट्यूबर ने मुख्तलिफ इल्ज़ामात अपने उस पॉडकास्ट में लगाए हैं। मैं आपके सामने थोड़े से दोहरा देता हूँ जो मीडिया में सामने आए हैं। उन्होंने कहा है कि जी रजब भट्ट ने उनसे शादी का वादा करके उन्हें जिनसी ताल्लुकात उस्तवार करने पर मजबूर किया। अब यानी यहाँ नाजायज़ ताल्लुकात का सीगा भी इस्तेमाल नहीं किया, बराह रास्त जिनसी ताल्लुकात के लिए। और उन्होंने कहा है कि जी उन्होंने उनके साथ जिनसी ताल्लुकात रखने पर मजबूर किया। क्यों मजबूर हुई जी आप बीबी, आप क्यों मजबूर हो गई जिनसी ताल्लुकात रखने के लिए?
کیوں مجبور ہو گئیں؟ ایک اسلامی معاشرے کی ایک مسلمان بچی، کیا نام ہے آپ کا؟ فاطمہ، نبی اکرم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دختر نیک اختر، خاتون جنت۔ اس میں فاطمہ خان نامی اس یوٹیوبر ان پہ سنگین الزامات عائد کیے۔ انہوں نے کہا کہ جی رجب بٹ نہ صرف یہ کہ زانی ہے بلکہ شرابی بھی ہے، اور یہ دونوں چیزیں لازم و ملزوم ہیں۔ اگر ایک شخص زانی ہے تو 100% وہ ساتھ ہی شرابی بھی ہوگا، تو اس میں تو کوئی ایسی نئی بات نہیں ہے۔ فاطمہ خان اگر وہ یوٹیوبر زانی ہے تو شرابی تو لازماً ہونا تھا، اور آپ نے مجبور کا لفظ استعمال کیا جو میری سمجھ سے باہر ہے، کہ آپ کسی مرد کے سامنے پیش ہو گئیں، آپ کی نہ جانے کیا مجبوری تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ نہ صرف یہ کہ انہوں نے ان کو جو ہے شادی کے جھوٹے وعدے کر کے ان سے جنسی تعلقات قائم کیے، بلکہ رجب بٹ دوسری لڑکیوں سے بھی ان کے تعلقات ہیں، اور انہوں نے انہیں بھی فاطمہ ہی کی طرح سے استعمال کیا ہے۔ انہوں نے اپنے اس پوڈ کاسٹ میں بتایا کہ جی انہیں ایک دوست نے رجب بٹ سے ان کی ملاقات کروائی تھی۔ ان کی دوست انہیں اپنی بہن بنا کر وہاں لے گئی تھی رجب بٹ کے پاس، اور جب وہ وہاں انہیں ملوانے جا رہی تھی تو ان کے مطابق رجب بٹ کے علاوہ 3 لڑکے اور 3 لڑکیاں وہاں آلریڈی موجود تھے، اور پھر یہ پیئر بن گئے اور انہوں نے وہاں جناب زناکاری کی، گناہ کبیرہ کیا۔ پھر ان کا آگے یہ بھی اقرار تھا کہ جی رجب بٹ نے اس مجبور خاتون کو جو جنسی تعلقات پر مجبور ہوئی اسے قیمتی گھڑی اور قیمتی کار جو ہے وہ بھی تحفے میں دی، اور پھر اسی پوڈ کاسٹ میں انہوں نے وہ گھڑی دکھاتے ہوئے یہ بتایا کہ جی یہ 39 لاکھ روپے کی گھڑی ہے۔ واہ، کیا مجبوری ہے آپ کی! 39 لاکھ کی گھڑی اور کار تو نہ جانے پھر اس سے بھی زیادہ قیمتی ہوگی۔ پھر وہ کہتی ہے کہ صرف یہ ایسا ایک بار نہیں ہوا بلکہ متعدد مرتبہ ایسا ہوا، یعنی جب خواہش ہوئی تب مل لیے اور جا کے اس گناہ کبیرہ میں شریک ہو گئے۔ انہوں نے کہا کہ کبھی کبھی وہ شراب پی کے ان پہ تشدد بھی کرتا تھا۔ جناب، جب آدمی شراب پیتا ہے تو پھر دنیا و ما فیہا سے بے خبر ہو جاتا ہے، غافل ہو جاتا ہے، اسے اپنا ہی ہوش نہیں رہتا، تو پھر اس میں محبت بھی ہوتی ہے اور تشدد بھی ہوتا ہے، پھر تو سب کچھ چلتا ہے۔ انہوں نے رجب بٹ کو کہا ہے کہ جی ایسے شخص ہیں جو لڑکی کے بغیر ایک رات بھی نہیں رہ سکتے، ہر وقت وہ گھر سے باہر رہتے ہیں اور ان کا کام ہی یہ ہے۔ انہوں نے نہ صرف یہ کہ ان کو خواتین کے حوالے سے ان پہ الزام لگایا کہ وہ زانی ہیں، بلکہ انہوں نے کہا کہ وہ ہم جنس پرست بھی ہیں اور وہ غلط کاموں کے لیے جنس اور عمر کا فرق نہیں دیکھتے۔ اس کے علاوہ انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ انہوں نے یہ جو کچھ کہا ہے اس کے ان کے پاس ریکارڈ یا تمام شواہد انہوں نے کہا ہے کہ وہ موجود ہیں، اور ان کی نامناسب ویڈیوز بھی ان میں شامل ہیں۔ فاطمہ خان نے پہلے بھی متعدد انٹرویوز میں رجب بٹ پر سنگین الزامات عائد کیے تھے، جبکہ چند دن قبل جو ہے وہ رجب بٹ فاطمہ خان کے اس طرح کے تمام الزامات کو رد کر چکے ہیں۔ دیکھیے جناب، یہ ٹک ٹاک یا سوشل میڈیا میں بالخصوص ٹک ٹاک، انسٹاگرام وغیرہ، ان پہ جو ہماری مسلمان بچیاں آتی ہیں جن کے اکاؤنٹس ہیں، ان میں سے بیشتر بالخصوص جو ٹک ٹاکرز ہیں، ایک لائن ہے، ایک سلسلہ ہے لامتناہی، ہر روز کچھ دنوں کے بعد، ہفتوں کے بعد کسی ایک ٹک ٹاکر کی ویڈیو لیک ہوتی ہے جس میں وہ اس غلط کاری میں ملوث دکھائی جا رہی ہوتی ہے۔ کہاں جا رہے ہیں؟ کیا کر رہے ہیں؟ کون سا اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے یہ؟ کون سی یہاں پہ جناب ایجنسیاں ہیں؟ کون سے ہمارے قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں؟ دن دہاڑے یہ سب کچھ ہوتا ہے، راہ چلتے یہ سب کچھ ہوتا ہے۔ بہت شکریہ پنجاب گورنمنٹ کا، حکومت پنجاب کا، مریم نواز صاحبہ کا، چیف منسٹر پنجاب، کہ اب انہوں نے ایک فورس تو ایسی بنا دی ہے کہ جو اس طرح کے غلیظ لوگوں کو ان کے منطقی انجام پہ پہنچا رہی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ایک سلسلہ شروع ہوا ہے کہ کسی کو بدنام کر دیں، الزامات کی بوچھاڑ کر دیں، الزامات بعض اوقات صحیح بھی ہوتے ہیں، بعض اوقات غلط بھی ہوتے ہیں، کسی کی شخصیت کو مسخ کرنے کے لیے بھی کیے جاتے ہیں، کسی کے عروج کو دیکھتے ہوئے اس کی ٹانگ کھینچنے کے لیے بھی ایسا کیا جاتا ہے۔ مگر دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ سب کچھ کسی اسلامی معاشرے میں ہونا چاہیے؟ پاکستان کو اسلام کا قلعہ کہتے ہیں ہم لوگ، کیا پاکستان میں اس طرح کے واقعات، اس طرح کی خبریں، اس طرح کے مناظر ہمارے سامنے آنے چاہیے؟ وہ سوشل میڈیا پہ ہوں یا کسی میڈیا پہ ہوں، یا زبان زد عام ہو جائیں
کسی کے کانوں تک بات پہنچے، کسی کی آنکھیں ایسی چیزیں دیکھیں، کیا یہ پاکستان کے اسلامی جمہوریہ پاکستان کے معاشرے میں ایسا ہونا چاہیے؟ ہرگز نہیں ہونا چاہیے۔ ہماری تمام ایجنسیوں کا کام ہے کہ اس فحاشی کے سیلاب کو روکے۔ حکومت پنجاب ہی کا نہیں، حکومت پاکستان کا بھی یہ اولین فریضہ ہے کہ اس بدکاری کے راستے کو ان تمام سوشل میڈیا کے پلیٹ فارمز پہ قدغن لگائی جائے، پابندی لگائی جائے، اور یہاں سے صرف علمی مواد جو ہے وہ آن ایئر جانا چاہیے، اور کسی قسم کی فحاشی، بدکاری، بدنامی، بے غیرتی، بے حیائی اس کو اس طرح سے پھیلنے سے روکنا ہوگا۔ بی بی جی بالم بولے گا، کوئی بولے نہ بولے، بالم بولے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔